من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: النظافة من الإيمان، وبني الإسلام على النظافة. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ صفائی ایمان کا جز ہے، اسلام کی بنیاد صفائی اور نظافت پر ہے. اور ماشاءاللہ الحمدللہ یہ ہمارے حسینی اسکاٹ کے جوان، ان لوگوں نے جو ہمارے عاشور خانے حسینیے اور اس مذہبی مقامات کی جو صفائی کی ذمہ داری ان لوگوں نے لی ہے، یہ بہت بڑا کام ہے اور یہ ان کا دینی اور ایمانی جذبہ ہے جس کی بنیاد پر انہوں نے یہ ذمہ داری لی ہے. کیونکہ آج کل جو دیکھنے کو ملتا ہے، گندا کرنے والے زیادہ ملتے ہیں، صاف کرنے والے نہیں ملتے ہیں. اور یہ نوجوان ایسے ماحول میں کہ جہاں گندا کرنے والوں کی تعداد بہت زیادہ ہے اور صفائی کا خیال رکھنے والوں کی تعداد بہت کم ہے، جبکہ یہ بار بار بتایا جاتا ہے کہ صفائی ایمان کی نشانی ہے، صفائی ایمان کی پہچان ہے. اور اس چیز کو جو ان لوگوں نے ذمہ داری اٹھائی ہے، اللہ ان لوگوں کو جزائے خیر دے. آج ماشاءاللہ سے انہوں نے یہاں حضرت المہدی کے عاشور خانے کی بھی اپنی پوری محنت کے ساتھ کونے کونے کی صفائی کی ہے. اللہ ان لوگوں کو اجر عظیم عنایت فرمائے اور مزید توفیقات میں ہم سب کی اضافہ فرمائے اور نیک اعمال کی توفیق عنایت فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.